جگدمبارا رامري اتي مالا جبو دن رات كرپا مابر کی مومي آیا
دوران پر میں مرسوم کیا گیا اور اے بابا رام دیو سامنے ریکارڈنگ ہمارے چتر لال جی گرم گاؤں رام پور والے اور گنج پہ ساتھ دے ہمارے مہاجن جی کوٹا والے طلق کے ساتھ دے ہمارے رام بابو کوٹا والے اور گائک اٹور لال جی گرم گاؤں سمبھو برا ضلع کوٹا ہمارے سرپنچ صاحب کا ڈھول رہا ہے گرام گاؤں رامپور والے ضلع کوٹا